و ملا کو یہ خبر کر دے، کوئی تو مفتی و ملا کو یہ خبر کر دے، ارے نماز پڑھتے ہو یہ بھی کرم حسین کا ہے۔ میں ملتمس ہوں ننے منقبت خان جناب سید علی ہاشم عباس سے تشریف لائیں اور اظہار مبدت فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، بشر تو کیا فرشتے دل ہی دل
دیکھ